बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, जो वाक़या मैं आज आपको सुनाने जा रहा हूँ ये अल्तमिश की किताब दास्तान ईमान फ़रोशों से लिया गया है कि सलाहुद्दीन ने एक आलिम का सर कलम कर दिया है। आलिम ने दर्स ख़त्म किया तो सामीन जिनकी तादाद इतनी ज़्यादा हो गई थी कि बहुत से लोग पीछे खड़े थे, मस्जिद में बैठने की जगह न थी, उठकर आलिम से हाथ मिलाने और जाने लगे। बाज़ ने उसके हाथ चूमे, झुक कर मुसाफ़ा तो हर किसी ने किया। एक एक करके सब लोग चले गए, सिर्फ दो आदमी आलिम के सामने बैठे रहे। इनमें से एक वो आदमी था जिसने कहा था कि मुझे जहाद के मुतल्लिक़ बताइए। उस आदमी ने लम्बा चोगा पहन रखा था, सर पर छोटी सी पगड़ी और उस पर चौड़ा फूलदार रुमाल पड़ा हुआ था। उसकी दाढ़ी लंबी और स्याह और मूछें घनी थी। लिबास से वो दरमियाने दर्जे का आदमी मालूम होता था। उसकी एक आंख पर हरे रंग की पट्टी नुमा कपड़ा था जो दो दागों की मदद से उसके सर के साथ बंधा हुआ था। उस कपड़े ने उसकी एक आंख ढांप रखी थी। आलम के पूछने पर उसने बताया था कि उसकी ये आंख ख़राब है। दूसरे आदमी का लिबास भी मामूली सा था, उसकी भी दाढ़ी लंबी और घनी थी। मस्जिद में आलिम के पास यही दो आदमी रह गए थे। उनके साथ 6 और आदमी थे जो जहाद का दर्स लेने आए थे। वो मस्जिद के दरवाजे के बाहर खड़े थे, शायद अपने साथियों के इंतज़ार में थे। क्यों, तुम्हारा शक अभी रफ़ा नहीं हुआ? आलिम ने मुस्कुरा कर उन दोनों से पूछा। मेरा ख्याल है शक रफ़ा हो गया है, आँख की हरी पट्टी वाले ने जवाब दिया। हम शायद आपकी ही तलाश में हैं। हमने आधा मिस्र छान मारा है। हमें मस्जिद का मैलो मकू और निशानियाँ गलत बताई गई थी। क्या आधे मिस्र में तुम्हें मुझसे बेहतर कोई आलिम नहीं मिला? तलाश जो सिर्फ आपकी थी, इस आदमी ने जवाब दिया। क्या हम सही जगह आ गए हैं? आपका दर्स बताता है कि हम आपकी ही तलाश में थे। आलिम ने बाहर की तरफ देखा और बेतवजीह के अंदाज से बोला, मालूम नहीं मौसम कैसा रहेगा। बारिश आएगी, हरी पट्टी वाले ने जवाब दिया। आसमान बिल्कुल साफ़ है, आलिम ने कहा। हम घटाएं लाएंगे, हरी पट्टी वाले ने कहा और कहका लगाया। आलिम मुस्कुराया और राजदारी से पूछा, कहाँ से आए हो? 1 महीने से हम सिकंदरिया में थे, इस आदमी ने जवाब दिया। उससे पहले शोबिक में थे। मुसलमान हो? फ़िदाई, हरी पट्टी वाले ने कहा। अभी मुसलमान ही समझो। और वो अपने साथी के साथ बड़ी ज़ोर से हंसा। मैं आपको इस फ़न का उस्ताद मानता हूँ, दूसरे ने आलिम से कहा। मुझे बिल्कुल यकीन नहीं आ रहा था कि ये आप हैं। आप नाकाम नहीं हो सकते और कामयाबी आसान भी नहीं, आलिम ने कहा। सलाहुद्दीन अय्यूबी को शायद तुम नहीं जानते। बेशक मैंने इन तमाम लोगों के दिलों में जहाद और इस्लाम के मुतल्लिक़ इस्लामी नज़रियात के ख़िलाफ़ शकूक पैदा कर दिए हैं, लेकिन सलाहुद्दीन अय्यूबी ने जो मदरसे खोले हैं वो शायद हमारी कोशिशों को आसानी से कामयाब न होने दें। उसने पूछा, तुमने मुझे ये क्यों कहा था कि मैं जहाद पर दर्स दूँ? शोबिक में हमें ये बताया गया था कि आपकी सबसे बड़ी निशानी यही है, हरी पट्टी वाले ने जवाब दिया। ये तमाम अल्फाज जो आपने दर्स में बोले हैं हमें वहाँ बताए गए थे। हमें ये भी बताया गया था कि आप जहाद के बाद जिनसी जज्बे का जिक्र ज़रूर करेंगे। आपने अपना सबक बड़ी मेहनत से याद किया है। मेरा नाम क्या है? आलिम ने पूछा। क्या आप हमारा इम्तिहान लेना चाहते हैं? उस आदमी ने जवाब दिया। क्या आपको हम पर शक है? हमें एक दूसरे का नाम नहीं, सिर्फ निशानियाँ बताई जाती हैं। तुम किस काम से आए हो? आलिम ने पूछा। फ़िदाई किस काम से आया करते हैं? हरी पट्टे वाले ने पूछा। तुम्हें मेरे पास क्यों भेजा गया है? आलिम ने कहा। एक ऊँटनी के लिए, उस आदमी ने जवाब दिया। आपके पास 2 हैं। हमें आपके पास न भेजा जाता, मगर आपको इत्तला मिल गई होगी कि सलाहुद्दीन अय्यूबी के एक नायब सालार रजब के साथ शोबिक से 3 ऊँटनियाँ रवाना की गई थी। उनमें से एक हमारे मकसद के लिए थी, मगर मालूम नहीं कि क्या हुआ कि तीनों मारी गईं। रजब की खोपड़ी और एक सबसे ज़्यादा खूबसूरत ऊँटनी सलाहुद्दीन के पास पहुँच गई और वो भी ख़त्म हो गई। हाँ, आलिम ने आह भर कर कहा, हमें बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। सलाहुद्दीन अय्यूबी का एक बड़ा ही कारामद सालार जो हमारे कब्ज़े में था, जलाद की नज़र हो गया। अंदर चलो, ये जगह महफूज नहीं है। वो दोनों आलिम के साथ उठे और बाहर निकल गए। बाहर जो 6 आदमी खड़े थे वो अंधेरे में बिखर गए। वो अब आलिम के घर में दाखिल हुए। साफ़ सुथरा घर था, कई कमरे थे। 2-3 कमरों में से गुजर कर वो एक ऐसे कमरे में चले गए जो ज़मीन पर ही था, लेकिन ज़ेर ज़मीन मालूम होता था। उसके सामने कूड़ा कबाड़ बिखरा हुआ था। दरवाजे के बाहर ताला लगा हुआ था। साफ पता चलता था कि यह दरवाज़ा बरसों से नहीं खोला गया और खोला भी नहीं जाएगा। उसके पहलू में एक खिड़की थी, उसे हाथ लगाया तो वो खुल गई। आलिम अंदर गया, उसके पीछे ये दोनों आदमी अंदर चले गए। अंदर से कमरा खूब सजा हुआ था। दीवार के साथ सुनहरी स्लेब लटक रही थी
اس کے ایک طرف حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دستی تصویر اور دوسری طرف حضرت مریم کی تصویر تھی۔ عالم نے کہا، یہ میرا گرجا ہے اور میری پناہ گاہ بھی۔ خطرے کی صورت میں آپ کے پاس کیا انتظام ہے؟ آنکھ کی ہری پٹی والے نے پوچھا، اور مشورہ دیا کہ آپ کو صلیب اور یہ تصویریں اس طرح سامنے نہیں رکھنی چاہیے، یہاں تک کسی کے آنے کا خطرہ نہیں۔ عالم نے جواب دیا اور ہنس کر کہا، مسلمان بڑی سیدھی اور جذباتی قوم ہے۔ یہ قوم جذباتی الفاظ اور سنسنی خیز دلائل پر مرتی ہے۔ جنس انسان کی سب سے بڑی کمزوری ہے۔ میں ان لوگوں میں یہ کمزوری ابھار رہا ہوں، انہیں یہ سبق دے رہا ہوں کہ 4 شادیاں فرض ہیں۔ آہستہ آہستہ انہیں بدکاری کی طرف راغب کر رہا ہوں۔ مذہب کے نام پر تم مسلمان سے بدی بھی کرا سکتے ہو، نیکی بھی۔ ہاتھ میں قرآن رکھ کر بات کرو تو یہ لوگ احمقانہ باتوں کے بھی قائل ہو جاتے ہیں اور جھوٹ کو بھی سچ مان لیتے ہیں۔ میرا تجربہ کامیاب ہے۔ میں یہاں اپنے جیسا ایک گروہ پیدا کر لوں گا جو مسجد میں بیٹھ کر اور قرآن مجید ہاتھ میں لے کر ان لوگوں کے جذبہ جہاد کو اور کردار کو قتل کر دے گا۔ عورت کے متعلق میں ان لوگوں کے نظریات بدل رہا ہوں۔ صلاح الدین ایوبی نے عورتوں کو بھی عسکری تربیت دینی شروع کر دی ہے۔ میں انہیں بتا رہا ہوں کہ عورت کو گھر میں قید رکھو۔ میں اس قوم کی نصف آبادی کو بیکار کر دوں گا۔ فوج کے خلاف نفرت پیدا کرنا ضروری ہے، ہری پٹی والے کے ساتھی نے کہا۔ صلاح الدین ایوبی نے یہی کمال کر دکھایا ہے کہ قوم اور فوج کو ایک کر دیا ہے، اور وہ اس وقت یہ اعلان کر دے کہ یروشلم فتح کرنا ہے تو مصر کی ساری آبادی اس کے ساتھ چل پڑے گی، لیکن وہ ایسا اعلان نہیں کرے گا۔ عالم نے کہا، وہ دانش مند ہے، وہ جذباتی لوگوں کو پسند نہیں کرتا۔ وہ صرف ایک تربیت یافتہ سپاہی کو 100 غیر تربیت یافتہ جوشیلے آدمیوں پر ترجیح دیتا ہے۔ وہ کھوکھلے نعروں سے قوم کو بھڑکاتا نہیں، حقیقت کی بات کرتا ہے۔ یہ ہمارا کام ہے کہ اس کی قوم کو حقیقت اور تربیت سے دور رکھیں اور اسے جذباتی بنا دیں۔ اس قوم میں شعور کے بجائے جوش رہ جائے، وہ جوش جس میں حقیقت پسندی اور دانش مندی نہ ہو، دشمن کے پہلے تیر سے ہی ٹھنڈا پڑ جاتا ہے، خواہ تیر قریب سے گزر جائے۔ ہم ان میں صرف جوش رہنے دیں گے۔ تم نے سنا ہے کہ میں نے اپنے درس میں صلاح الدین ایوبی کی بہت تعریفیں کرتا رہتا ہوں۔ یہ باتیں تو ہم بعد میں کر لیں گے۔ اس آدمی نے جواب دیا، دونوں اونٹنیاں دکھا دیں اور یہ بتائیں کہ ہمیں یہاں کس وقت اور کس طرح پناہ مل سکتی ہے، اور یہاں اپنا کوئی اور آدمی رہتا ہے یا نہیں؟ نہیں، عالم نے جواب دیا، یہاں اور کوئی نہیں رہتا۔ ان کے درمیان کوئی شک و شبہ نہیں رہا تھا، وہ خفیہ الفاظ میں ایک دوسرے کو پہچان چکے تھے۔ عالم کمرے سے نکل گیا، واپس آیا تو اس کے ساتھ 2 بڑی ہی خوبصورت اور جوان لڑکیاں تھیں۔ یہی وہ 2 لڑکیاں تھیں جن کے متعلق اس نے ان لوگوں کو بتایا تھا کہ اس کی بیویاں ہیں۔ انہیں وہ سر سے پاؤں تک برقعے میں چھپا کر لایا تھا، مگر ان 2 آدمیوں کے سامنے وہ بے پردہ آئیں۔ عالم نے ان کا تعارف دونوں آدمیوں سے کرایا اور الماری میں سے شراب کی بوتل نکالی۔ ایک لڑکی گلاس لے آئی، شراب گلاسوں میں ڈالی گئی۔ ان دونوں آدمیوں نے شراب کو ہاتھ نہ لگایا۔ پہلے کام کی باتیں کر لیں، ہری پٹی والے نے کہا۔ ہمیں 2 آدمیوں کو قتل کرنا ہے، دوسرے نے کہا، صلاح الدین ایوبی کو اور علی بن سفیان کو۔ ہماری مجبوری یہ ہے کہ ہم نے دونوں آدمیوں کو نہیں دیکھا۔ ہمیں دونوں آدمی دکھا دیں۔ کیا آپ نے انہیں دیکھا ہے؟ اتنا دیکھا ہے کہ دونوں کو اندھیرے میں بھی پہچان سکتا ہوں۔ عالم نے کہا، میں نے جو مہم شروع کر رکھی ہے اس کے لیے ضروری تھا کہ دونوں کو اچھی طرح پہچان لوں۔ علی بن سفیان اتنا ذہین اور گاہک ہے کہ اگر اپنے کسی جاسوس کو یہاں بھیجنے کے بجائے وہ خود بھی یہاں آ سکتا ہے۔ اگر وہ بیس بدل کر میرے سامنے آئے تو بھی میں اسے پہچان لوں گا۔ اور صلاح الدین ایوبی کے متعلق کیا خیال ہے؟ ہری پٹی والے نے کہا، اسے بھی خوب پہچانتا ہوں۔ عالم نے جواب دیا۔ ہری پٹی والے نے اپنے دونوں ہاتھ اپنی کنپٹیوں پر رکھے، داڑھی کو پکڑا اور ہاتھوں کو نیچے جھٹکا دیا۔ اس کی لمبی داڑھی اور گھنی مونچھیں اس کے چہرے سے الگ ہو گئی۔ پیچھے چھوٹی سی داڑھی رہ گئی جو نہایت اچھی طرح تراشی ہوئی تھی۔ مونچھیں بھی تراش شدہ تھی۔ لمبی داڑھی اور گھنی مونچھیں مصنوعی تھی جو اب اس کے ہاتھ میں تھی۔ اس نے آنکھ سے ہری پٹی بھی نوچ کر پرے پھینک دی۔ عالم جہاں تھا وہیں بت بن گیا۔ اس کی آنکھیں ٹھہر گئی اور اس کا منہ کھل گیا۔ دونوں لڑکیاں حیران اور ششدر کبھی اس آدمی کو دیکھتی جس نے اپنا بہروپ اتار دیا تھا، کبھی عالم کو دیکھتی جس کا رنگ لاش کی طرح ہو گیا تھا۔ عالم کے منہ سے حیرت اور گھبراہٹ میں ڈوبی ہوئی سرگوشی نکلی، صلاح الدین ایوبی؟ ہاں دوست، اسے جواب ملا، میں صلاح الدین ایوبی ہوں، تمہاری شہرت سن کر تمہارا درس سننے آیا تھا۔
صلاح الدین ایوبی نے اپنے ساتھی کی داڑھی کو مٹھی میں لے کر جھٹکا دیا تو اس کی داڑھی چہرے سے الگ ہو گئی۔ اس نے عالم سے کہا، آپ اسے بھی پہچانتے ہوں گے؟ پہچانتا ہوں، عالم نے ہارے ہوئے لہجے میں کہا، علی بن سفیان۔ علی بن سفیان کی صرف تھوڑی سی داڑھی تھی۔ اچانک لڑکیاں اور عالم پیچھے کو دوڑے اور الماری میں سے چھرا نما تلواریں نکال لیں، مگر ادھر کو گھومے تو ان کی تلواریں جھک گئیں، کیونکہ صلاح الدین ایوبی اور علی بن سفیان نے چوغوں کے اندر سے اسی قسم کی تلواریں نکال لی تھی۔ لڑکیوں کو تیغ زنی کی مشق تو کرائی گئی تھی، لیکن دو پیشہ ور تیغ زنوں کے مقابلے میں نہ آ سکیں، ان سے تلواریں رکھوا لی گئی۔ علی بن سفیان باہر نکل گیا۔ ذرا سی دیر میں 6 آدمی جو باہر کھڑے تھے اسی سائز کی تلواریں سونتے کھڑکی میں سے کود کر آ گئے۔ دوسرے دن مسجد کے سامنے اس علاقے کے لوگوں کا ہجوم تھا۔ وہاں چند ایک سرکاری اہلکار بھی تھے جو لوگوں کو باری باری عالم کے اس خفیہ کمرے میں لے جا رہے تھے جہاں صلیب، حضرت عیسیٰ اور حضرت مریم کی تصویریں آویزاں تھیں۔ لوگوں کو شراب کی بوتلیں بھی دکھائی گئی اور اہلکار لوگوں کو عالم کی اصلیت بتا رہے تھے اور وہ جہاد کا جو نظریہ پیش کرتا رہا تھا اس کی وضاحت کر رہے تھے۔